بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. حکومت نے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے تاکہ وہ ہم سے اس موجودہ صورتحال کے بارے میں مذاکرات کرے۔ کل ہم نے ان کی پریس کانفرنس سنی، انہوں نے پریس کانفرنس میں مذاکرات کی بات کم اور دھمکیاں زیادہ دی ہیں۔ جو حکومت خود خلاف آئین ہو، جس حکومت کا اپنا کوئی آئینی اور قانونی جواز نہ ہو، وہ ہمیں قانون اور آئین کے حدود بتلائیں گے؟ لہذا ان کے ساتھ ہمارے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، اور رہبر کمیٹی کا اجلاس بلایا جا رہا ہے تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندوں پر مشتمل۔ اس حوالے سے اپوزیشن کا ایک متفقہ موقف سامنے آئے گا، اور جو بھی ہمارا متفقہ موقف ہوگا اسی پر عمل درآمد ہوگا۔ بہت شکریہ۔ یہ جیسے ایک دوسرے کے ساتھ آدمی گپ شپ میں بات کرے اور ان سے کہیں بٹ ہمیں کھانا کھلا دو، ہم کہیں ٹھیک ہے کسی وقت، لیکن سنجیدہ جواب یہی ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں۔ آئندہ کا لائے عمل جو اب تک ہمارا لائے عمل ہے اس سے بھی سخت ہوگا۔ اسلام پہ پابندی کی بات ہو رہی ہے، اگر پابندی لگا دی جائے خدا نخواستہ۔ بھائی یہ گیدڑ بھبکیاں ہیں، چھوڑو یار، ہر بات ایسے لیتے ہو جیسے کوئی باقی کوئی طوفان کھڑا ہو گیا۔ رضاکاروں کی تنظیم ہے، دستوری حیثیت ہے، الیکشن کمیشن میں پارٹی رجسٹرڈ پارٹی ہے، تو کون سے ایسے آسمان ٹوٹا ہے کہ وہ اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں؟ اگر وہ رضاکاروں کی تنظیم سے خوف زدہ ہیں تو پھر کل یہ مسلح تنظیموں کا مقابلہ کیسے کریں گے؟ سو فیصد ایک پیج پہ ہیں، اور 25 جولائی 2018 کے فوراً بعد جو موقف متفقہ سامنے آیا تھا، آج بھی اسی ایک موقف پر سب پارٹیاں اکٹھی ہیں۔ البتہ ہر پارٹی کے تیاریوں کا اپنا ایک لیول ہوتا ہے، ہم نے بھی کسی کو مجبور نہیں کیا کہ اگر ہم نے 9 مہینوں میں 15 ملین مارچ کیے ہیں اور ہماری تیاری کا لیول اتنا اونچا ہے تو سب پارٹیوں کو ہم مجبور کریں کہ اسی لیول پر آئیں، جس لیول پر بھی وہ شراکت کر سکتے ہیں ہمیں قبول ہوگا، کیونکہ ہدف ایک ہے، موقف ایک ہے اور ہم ایک پیج پہ ہیں۔ حکومت یہ کہہ رہی ہے سر کہ اگر ڈنڈا بازار کے جلوس جو نکل آیا انہوں نے تو ڈنڈوں کے بجائے بندوقیں دے دیں، پھر کیا کریں؟ کیا اگر آپ لوگ کچھ بھی ڈنڈا بازار ہو، ہر جائے کو مانا چاہے گا 2001 کے منکڑے ہو التا ہم ڈنڈا بازار ہو چاہے گا اس میں 7 سالہ اکڑ پائے کہ ہم ڈنڈا بردار ہو کہ پنجل لطمین مارشن منکول پائے کہ ہم دقا کسان ہو انتظامیہ والوں سر پر شراکت بے ٹول انتظام برابر ہو اور دے بھی بھی چستا سو انتظام دا مونگ نا خدا مر وضاحت سر دا خبر اکڑے دا چھ مر اچ قسم ادارے سر تصادم نشتا خدا سی یو نیم پک ریٹائرڈ کس دا سی سر غلط پلتے والے نو اغلم لگ جواب رکھڑے دا چھ پا خلو حدود کو اسے گی مونگتا سر جگڑ اچ ارادہ نشتا نمونگ تصادم غارو او خدای دې نه کې کفه پاکستان باندې یو مشکل راته نو بیا به دا خړ پړ خلک چې کوم دا کوم ډنډ باران چې دي دا به په محاظ باندې انشاءالله او دا په مجرمانو باندې بقیه هم نه انشاءالله
उसने अंसारुल इस्लाम के मुकाबले में डंडा बरदार 1000 नफरी तैयार की है इस हवाले से। जिनको मैदान है नरान मैदान।